ضروری ہے، وہ کیا چیزیں ہیں جو زندگی کو اچھی بناتی ہیں؟ سب سے پہلا اصول اچھی زندگی کا ہے، وہ ہے ایمان اور عمل. ایمان اور عمل یہ اچھی زندگی کا پہلا اصول ہے، یاد رکھیں. اور انسانیت کا ایک بڑا طبقہ اگر نیک عمل کرتا بھی ہے تو ایمان سے محروم ہے. مطلب ہر مذہب، ہر انسان جو دنیا میں رہتا ہے اس کا کچھ نہ کچھ نیکی کا تصور ہے اور کرتے بھی ہیں، لیکن ایمان سے خالی ان کی زندگیاں. تو پہلا رول، پہلا اصول جو اچھی زندگی کا، خوشگوار زندگی کا، ایک ایسی زندگی جس سے انسان خوش ہوتا ہے، ذہنی طور سے مطمئن ہوتا ہے، دلی طور سے اطمینان ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ زندگی کے لیے سب سے پہلی چیز ہے ایمان اور عمل. کیونکہ ماشاء اللہ میرا خطاب ان لوگوں سے جو ایمان والے ہیں، تو یہاں کہیں نہ کہیں ایمان کی درستگی اور عمل صالح، نیک عمل میں اضافے کی ہمیں ضرورت ہے ایک اچھی زندگی کے لیے، خوشگوار زندگی کے لیے، پر امن زندگی کے لیے، ایسی زندگی جس میں انسان دل سے مطمئن ہو، ایسی زندگی جہاں ذہنی سکون ملتا ہو، گولی کھا کر نہیں سونا پڑتا انسان کو، پریشان حال نہ ہو، یاد رکھے، ڈپریس نہ ہو، ٹینس نہ ہو. اس کے لیے سب سے پہلا رول، سب سے پہلا اصول، سب سے پہلا کرائٹیریا، سب سے پہلا کام جو مجھے اور آپ کو کرنا ہوگا، ایمان اور عمل صالح. اور اگر ایمان والے ہیں تو ایمان کی درستگی کی طرف دھیان دینا ہوگا، اور عمل صالح نیک کام میں اضافے کی طرف دھیان دینا ہوگا کہ کہاں کمی ہو رہی ہے جو اطمینان نہیں ہمارے